السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ محمد یوسف بات کر رہا ہوں بسم اللہ گوٹ فارم اور ڈیرہ غازی خان سے۔ سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کا، دوستوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو میرے دوست، میرے بھائی میری ویڈیو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ تمام اپنے بھائیوں کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ گزارش ہے میرے بھائی، آپ نے میری ویڈیو جو ہے نا شروع سے رکھنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے کمپلیٹ آپ نے دیکھنی ہوگی، کیونکہ ایک میں آپ کو بہت اسپیشل لاٹ الحمدللہ آپ کو دکھا رہا ہوں، انشاءاللہ یہ لاٹ آپ کو بہت ہی پسند آئیں گی۔ کافی دوستوں کی ریکویسٹ تھی، یار یوسف بھائی ہمیں کوئی اچھی کوالٹی والی نا 15 to 20 بکریاں ہمیں دکھائیں۔ آج میرے دوست میں نے آپ کو 20 بکریوں کی مکی چینی بکریوں کی لاٹ آپ کو اسپیشل لاٹ الحمدللہ آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ بھی آپ کو بہت ہی پسند آئیں گی۔ میرے بھائی ویڈیو کو چھوڑنا نہیں ہے، ویڈیو میں سارا سین میں نے آپ کو بتانے لگا ہوں، اور ان میں میں نے آپ کو بکرے بھی بتاؤں گا کتنے بکرے میں نے چھوڑے ہوئے ہیں، تعداد بھی میں آپ کو بتاؤں گا، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا۔ اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو پریس کر کے آل پہ کر لیں، ایسی ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہوں۔ میرے بھائی میں آج ماشاءاللہ الحمدللہ آپ کو ایک لاجواب کوالٹی کی اور اچھی کوالٹی والی نا میں آپ کو بکریاں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ جو میرا دوست اور فارمنگ کرنا چاہتا ہے، خریدنا چاہتا ہے، کل یا پرسوں والے دن آپ ڈیرہ غازی کا بسم اللہ گوٹ فارم پر آپ پہنچ جائیں۔ ماشاءاللہ آپ کو بہت زبردست بکریاں میں نے آپ کو دکھا دیا، انشاءاللہ انتہائی مناسب اچھا ریٹ پہ آپ کو دینے والا ہوں۔ اوپر میرے نمبر ہیں میرے بھائی سکرین کے اوپر، آپ ڈیرہ غازی خان میں بسم اللہ فارم پر آپ پہنچے، ان نمبروں پہ کال کر کے آپ کو انتہائی مناسب سستے ریٹ پہ آپ کو دوں گا۔ جتنے بھی گوٹ فارم ہیں نا، کیا ڈیرہ غازی خان کے ہیں یا کہیں کی گوٹ فارم ہیں نا، آپ کو 5 to 10 ہزار بکری آپ کو سستے دینے والا ہوں۔ کوئی اور گوٹ فارم والا آپ کو ریٹ دے گا نا، اس سے میرا ریٹ، جس طرح کی بکریاں آپ لیں گے نا، اس سے ریٹ آپ کو سستا ریٹ آپ کو یہاں سے بسم اللہ فارم سے آپ کو ملے گا۔ میرے بھائی آپ ڈیرہ غازی خان بسم اللہ فارم کا ایک آپ لازم وزٹ کریں، کیا جانور لیں یا نہ لیں وہ نصیب کی بات ہے، انشاءاللہ جب میرے پاس آئے گا نا ایسا کوئی بھی ریٹ نہیں دے گا گوٹ فارم والا جو میں آپ کو ریٹ آپ کو دوں گا۔ باقی یہ ٹوٹل تعداد کے حساب سے میرے بھائی ٹوٹل جو نا جانور دکھا رہا ہوں، یہ 22 جانور آپ کو دکھا رہا ہوں، 20 بکریاں، باقی اس میں 2 بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اسی طرح کے ایک میں نے آپ کو کل بھی میں نے آپ کو لاٹ الحمدللہ آپ کو دکھائی تھی، وہ آپ دوست کی سپورٹ کے ساتھ میرے بھائی وہ تمام کے تمام 50 بکری آپ کو دکھائی تھی، وہ میری سیل ہو گئے۔ اس کے بعد میں کہ آپ کو اسی طرح کی ایک آپ کو اور ایک مزید اچھی لاٹ الحمدللہ آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ لاٹ آپ دیکھنا پسند ہے کہ یہ بکری آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، ایسے میرے گوٹ فارم پر ایسی نسل والی کوالٹی والی میرے پاس بکریاں موجود ہیں۔ اگر ایسے میرے بھائی نایاب کوالٹی کی بکری لینا چاہتے ہیں نا، انشاءاللہ آپ کو سستی اور مناسب ریٹ میں آپ کو یہ بکری ملنے والی ہے۔ بات چھوٹی بڑی کی نہیں ہوتی، بات نسل کی ہوتی ہے میرے بھائی۔ اگر ان بکریوں کی فارمنگ کریں نا آپ کو، انشاءاللہ آپ کو اچھا فائدہ ہوگا میرے بھائی۔ یہ بکریاں جو ہے نا دیکھیں کراس بھی ہو رہی ہیں میرے بھائی، کچھ نہیں کراس ہیں، کچھ زیادہ ٹائم کے کراس ہیں، جو کچھ خالی بھی ہیں، آپ کو تمام کے تمام بکریاں آپ کو خالی کر کے دوں گا، 2 بکرے، باقی تمام کے تمام آپ کے سامنے میرے بھائی بکریاں آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ اور یہ دیکھیں میرے بھائی نسلوں کی میرے بھائی خود پہچان کرنی ہوگی، ایسی نسل والی کوالٹی آپ لیں گے نا آپ ڈیرہ غازی خان میں آپ آ جائیں، انشاءاللہ آپ کو سستی کوالٹی والی آپ کو بکریاں ملنے والی، اچھی ہیوی کوالٹی والی آپ کو بکریاں ملنے والی ہے۔ یہ دیکھیں میرے بھائی کیونکہ میں وراثت سے کام کر رہا ہوں، ہر طرح کی بسم اللہ فارم پر بکریاں موجود ہیں، آپ کسی بھی کیٹیگری کی بکریاں آپ چاہتے ہیں آپ کو اسی طرح کے آپ کو بکریاں آپ کو ملے گی، تمام ورائٹی الحمدللہ آپ کے سامنے بکریوں کی ہمارے پاس ہوتی ہے، آپ جس طرح کی بکری لینا آپ کو اسی طرح کی بکریاں ملے گی۔ اگر آپ ابلک لیں، مکھی چینی لیں، کموری لیں، ہر طرح کی مطلب پاکستان کی جتنے بھی نسلیں نا الحمدللہ ہمارے پاس یہ نسلیں الحمدللہ موجود ہی ہیں، باقی چیزیں آپ کے سامنے۔ اگر آپ کو اس میں جتنا بھی جانور لینے ہیں، 2 لینے ہیں، 10 لینے ہیں، پوری لاٹ لینی ہے، پوری لاٹ بھی الحمدللہ آپ کو مل گئی ہے، بکرا آپ کے سامنے ایسے اچھی کوالٹی والے الحمدللہ ہم نے بکرا چھوڑے ہوئے ہیں، اور کیونکہ ہم نے کہتے ہیں میرے بھائی جیسے ہمارے پاس ایک اچھی کوالٹی ہے نا، کیونکہ ایسے لوگ شوقین میرے بھائی ہمارے پاس جو آتے ہیں نا وہ بھی بہت شوقین ہوتے ہیں جو ایسی اچھی چیزیں لینا چاہتے ہیں۔
باقی ٹھیک ہے میرے بھائی، میں نے امید ہے مجھے آپ کو اچھی بات بتائیں گے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے یہ بکری کراس ہو رہی ہے۔ دیکھو میں نے آپ کو پہلے بھی بولا میرے بھائی، لینا دینا نصیب اور مقدر کی بات ہوتی ہے، جو بات کروں گا سیدھی کروں گا، چاہے کسی سے بھی خریدیں آپ جانور، لیکن میں بات آپ کو ایک کروں گا۔ باقی میں نے آپ کو بولا بھی بولا، میں نے کہا کچھ نہیں کراس ہے، کچھ زیادہ ٹائم کی کراس ہے، جو کچھ کراس بھی ہو رہی ہیں۔ باقی کارگو کروانا چاہتے ہیں میرے بھائی، کارگو بھی کرتا ہوں، اگر آنا چاہتے ہیں اچھی بات آپ آ بھی سکتے ہیں۔ میں تو اپنے بھائیوں کو دوستوں کو بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں میرے بھائی، آپ ایک بکریوں کی فارمنگ کریں، اپنا بزنس کریں، اپنا بزنس میں الحمدللہ بہت ہی برکت ہے۔ جتنا آپ کے پاس غرفت ہے، جتنا رکوائیں آپ کے پاس گنجائش ہے، میں آپ اتنا خریدیں میرے بھائی بکریاں۔ آپ یہ نسل دیکھیں میرے بھائی، کوالٹی میرے بھائی آپ کے سامنے، ہر کوالٹی آپ کو یہاں سے بکریوں کی آپ کو کوالٹی الحمدللہ ملے گی آپ کے سامنے۔ یہ دیکھیں، بات چھوٹی بڑی کی میرے بھائی نہیں ہوتی، بات نسلیں کی ہوتی ہے۔ ایسی نسلیں والی چیزیں خریدنا چاہتے ہیں آپ کو ڈہرا غازی خان میں آپ کو ملے گی۔ اگر میرے بھائی لاٹے آپ لینا چاہتے ہیں، دو لیں، دس لیں، جتنا بھی لینا آپ کو، پھر اگر لاٹ لیں ایک ریٹ ملے گا، اگر دو چار لینا میرے بھائی ان کا ریٹ پر اسی کے مطابق ہی ہوگا۔ یہ بھی میں آپ کو نہیں کہہ سکتا، صاحب بات ہے ریٹ کے مطلب فرق ہی ہوتا ہے، لاٹ میں تو ایک جیسی بھی بکریاں نہیں ہوتی۔ باقی ان کا ریٹ وغیرہ میں آپ کو شو کرتا ہوں میرے بھائی، ریٹ انشاءاللہ آپ کو انتہائی اور مناسب آپ کو بتاؤں گا۔ بکرے اگر آپ ساتھ لیں ان کا بھی ریٹ ایک ہوگا، اگر الگ الگ جانور لیں ان کا ریٹ پھر الگ ہی ہوگا، اسی کے مطابق ہی ہوگا۔ باقی میرے بھائی ان کا ریٹ آپ سن لیں میرے بھائی، ان کا ریٹ جو ہے نا 42,000 کے حساب سے۔ لاٹ کا میرے بھائی دیکھو، اچھی نسل والی میں نے آپ کو بکریاں آپ کو 42,000 کے حساب سے پہلے اور دوسرے صبح میں بکریاں آپ کو دینے والا ہوں۔ منہ سے دو دانت بھی ہے، چار دانت بھی ہے، چھ دانت بھی ہے، نئی بکریاں میرے بھائی، نوجوان اور جنگ بکریاں، بکرے بھی آپ کو ساتھ ملیں گے۔ دیکھیں میرے بھائی انتہائی مناسب آپ کو ریٹ دے ہوگا، انشاءاللہ یہ ریٹ آپ کو پسند آئے ہوگا۔ ویسے بھی مجھے آپ کمنٹ میں بھی لازمی بتائیں میرے بھائی ریٹ یا ان کو زیادہ ہے کم ہے، جو بھی ہے، جس میرے بھائی کو نسل کا پتہ چلے گا نا وہ مجھے لازم کمنٹ کرے گا یہ یوسف بھائی کس طرح کی بکری ہیں۔ باقی ٹھیک ہے، میرا سارا سین میں نے اپنے بھائیوں کو دوستوں کو میں نے بتا دیا۔ اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوٹ فارم چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آج میرے بھائی چینل میرا لازم سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو پریس کر کے آل پہ کر لینا، تاکہ ایسی مزید بھی جو اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہو۔ ٹھیک ہے میرے دوست، ہمیں دیجیے اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔